کا ہے 2 बीमारियां اور लेकिन बीमारियां 3 गिनवाई हैं, कंट्राडिक्शन। मेटाफोरिकली बोला। वैसे उनको शुगर भी थी मेरा ख्याल है। अच्छा अवैस भाई एक सीरियस, अवैस भाई यार खुदा माफी दे दो यार, मिर्जा साहब को माफी दे दो यार, मुझे तरस आना शुरू हो गया मिर्जा साहब के ऊपर। अवैस भाई एक सीरियस सवाल पूछूं, सीरियस सच्ची बात है। क्या आप समझते हैं अवैस भाई, क्या आप समझते हैं कि रात को जवाब ने हम सब के मुंह बंद किए दलाइल से? कौन से दलाइल से? मैं पूछ रहा हूँ ना, आप मुझे बताएं। भाई मुझे तो लगता है उसने गुस्ताखी की है, उसने हंसी ठट्ठा उड़ाया है। जहाँ पर 2 चादरों की बात की गई वहाँ पे उसने कहा जी खद्दर की आएगी और काटन की आएगी। उसने रसूलुल्लाह के अल्फाज़ों के ऊपर मजाक बनाया उसने। और सारे मिर्ज़ाई आज खुशियाँ मना रहे हैं कि भाई जवाब ने 6 लोगों के मुंह दलाइल से बंद कर दिए हैं, जो मिर्जा साहब ने कहा था। लोग जो है ना, देखें लोग जो हैं शार्ट भाई, लोग समझदार हैं, लोग सच को सुनते हैं, झूठ को कोई नहीं सुनता। नहीं वो सुनते हैं अवैस भी, अवैस भी सुनते हैं। यकीन माने आपने रियली गुड परफॉर्म किया। मैंने भी जो 2-4 बातें पूछी उसका भी जवाब नहीं दिया, सीकर ने भी जो पूछा उसका जवाब नहीं दिया, और उल्टा अपने अकीदे छुपा कर जो मुसलमानों की अंडरस्टैंडिंग है उस हदीस के मतलब वो बयान की, और वो बयान करके कहते हैं कि भाई हमने जी उनके जो दलाइल से बंद कर दिए। वाह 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 वाह, क्या जवाब दिए, आज तक मुसलमानों को ऐसे जवाब किसी ने दिए ही नहीं है। यार ये समझ रहे हैं अभी भी चूरन मंजन बेचने वाला दौर है, वो पुराना खत लिखते थे तो 6 महीने बाद पहुंचता था। देखो मैं आपको एक बात बताऊँ, मुझे ये लगता है कि जमात अहमदिया जो है, इनके जो लोग हैं, मैं मतलब हमको पता है चंद मखसूस लोग उनकी बात कर रहा हूँ, लेकिन ये मिर्ज़ा साहब की तहरीरात को भी नहीं मानते, मुझे ये लगता है, मतलब ये उनको फॉलो नहीं करते, क्योंकि मिर्ज़ा साहब खुद जिन चीज़ों के कायल हैं, मिर्ज़ा साहब की किताबें पढ़ें उनके अंदर आपको चीज़ें आती हैं कि वो देखें बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जिसका क्लेम हम लोग करते हैं, और मिर्ज़ा साहब ने खुद भी उन चीज़ों का दावा किया हुआ है। चाहे वो आप ख़ातमुन नबीन को लेकर देखें, अब आप ख़ातमुन नबीन की जब बात करते हैं तो ये खुद कहते हैं ख़ातमुन नबीन का मतलब क्या है, ठीक है, और मिर्ज़ा साहब ने खुद जो ख़ातमुन नबीन का मतलब लिखा हुआ है, अगर ये उसको नहीं मानते तो इसमें शाहरुख भाई यहाँ पर मैं क्या कर सकते हैं? तो बात ये है कि मैं तो ये समझता हूँ कि जो मिर्ज़ा साहब की जो तहरीरात हैं इनको वो माननी चाहिए। बाकी ये जो है, जो आप कल जो मखसूस इसकी बात कर रहे हो, मैंने भी सोचा यार मैंने ना कोई ऐसी बात करनी नहीं है, मैंने आना जनरल कोई इल्मी बात कोई छोटी मोटी करनी है, मैंने यार ये जो चीज़ें ना, मैं शायद भाई थक गया हूँ यार ये सुन के ना। तो मैं कहता हूँ जो भी है आप स्टडी करें, आप इंडिविजुअल स्टडी करें, यहाँ पे ना तो कोई सिखाने के लिए बैठा है ना कोई सीखने के लिए बैठा है, यहाँ पे लड़ाई झगड़े बदतमीज़ी करैक्टर असैसिनेशंस, और एक टके का बंदा नहीं होता उठ के आपको बात कर देता है, ठीक है, एक टके का भी बंदा नहीं होता और उठ के आपको जब आपके गिरमन पकड़ता है आपकी इज्जत उतार के वो पीछे फेंकता है। तो मैं तो भाई मेरा तो सलाम है, मैं तो अपनी ये जनरल कोई थोड़ी बहुत इल्मी बात कर ली, कुछ चीज़ें समझ ली, सिखा ली। आप जैसा कोई भाई आ गया कुरान सीख लेंगे थोड़ा बहुत, उससे बैठ के भाई ये कर सकते हैं, क्वेश्चन राइज अप करेंगे, आप सिखा देंगे, मेहरबानी आप। मैं आपकी बात को समझ गया हूँ, क्योंकि कल जब आप डिस्कशन कर रहे थे नीचे कादियानी लिख रहे थे अवैस मुनाफिक किसकी मुनाफिकत सामने आ गई, अवैस मुनाफिक किसकी मुनाफिकत सामने आ गई, वो नीचे लिख रहे थे। और मैं भी कि इस डिस्कशन के बाद उन्होंने आपसे कॉल भी की हो, तो इसीलिए अभी आप पीछे ज़रा बैकफुट पे चले गए कि छोड़ो मिर्ज़ा साहब का पीछा छोड़ो। मैं समझता हूँ बच्चे आप जो है ना जज्जू भाई देख ले ये देख ले वैसे एक बात है, दोनों पार्टियों उस्ताद है ये और दोनों तरफ जो है ना वो मेरा ख्याल है थोड़ा एक्सट्रीमिज्म चल रहा है कि अगर कोई किताब पढ़ रहे तो समझते हैं कि वो कादियानी हो रहा है, और कादियानी बेचारे भी यही समझते हैं कि कोई हमारी किताब पढ़ रहा है तो वो कादियानी हो रहा है। ऐसा होता नहीं है, नहीं ऐसा नहीं है, ऐसे जल्दी भाई नहीं होता। बरल चलें अवैस भाई से, यार अवैस आप थक के हो, मैं समझता हूँ इन बातों को, लेकिन बिलीव मी कि कल जो है ना, कल उनको इतनी शर्मिंदगी हो रही थी जवाद भाई को कि अपना अकीदा 2 चादरों वाला बयान ही नहीं कर रहे थे, और वो स्मेल वाला तो बयान ही नहीं कर रहे थे कि भाई जो मसीह है उसकी बोल की इतनी बदबू होगी कि सारे काफिर हलाक हो जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा ये बॉल वाला कहाँ से आ गया? ये कौन सा वाला आ गया? वो जो 73 वाली नहीं पड़ी वो हुई ईसा अलैहिस्सलाम का मजाक उड़ाते उसने ना मेरे साथ मजाक नहीं, ये बॉल वाला वो तो है ना हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के वाले से कि उनके सांस की जो महक होगी, तो उसकी ताबीर मिर्जा बशीर ने यही किया ना कि आने वाला मसीह
آنے والے مسیح کی جو ہے تو بول کی اتنی بدبو ہوگی کہ اس سے سارے کافر ہلاک ہو جائیں گے. یہ کس نے اصل کہا؟ میں مذاق مرزا مذاق بشیر بنانا چاہ رہا صاحب تھا نا نے. عیسیٰ علیہ السلام. نہیں، مرزا صاحب کا تو یہ نہیں ہے نا بیان. مرزا بشیر کا ہے. اوہ، مرزا بشیر کا یہ تو ہوگا. پھر وہ تو اس نے مطلب ٹانٹ کی ہے نا، جیسے کوئی علمی ادبی کی بات تو نہیں کی اس نے. یہ تو یہ بھی کرتے ہیں نادر وغیرہ، یہ سارے جتنے لوگ ہیں. یہ میر سلیم بھی یہ بات کر چکا یوسف ہے. نادر مسرور وغیرہ وہ بھی اس طرح کی بات کرتے ہیں. یوسف بھائی دیکھیں اگر یہ تو بدتمیزی ہے. دو چادروں سے مراد جو ہے نا، اگر وہ لے سکتے ہیں کہ بھائی ایک اوپر سر کی بیماری اور ایک نیچے سر چادروں سے مراد ہے. اور اب دیکھیں یوسف بھائی، مرزا صاحب فرما رہے ہیں دو بیماریاں ہیں، لیکن دیکھیں مجھے آپ بتائیں یہ دو بیماریاں یا تین ہیں؟ ایک سر کی بیماری سر درد اور ایک نیچے دھڑ کی بیماری، ایک کثرت پیشاب کا آنا اور اسہال. یہ کتنی بیماریاں ہو گئی؟ 3. تین ہے. اویس ہار گیا، اویس ہار گیا، اویس ہار گیا. اویس کہتے ہیں دو. دیکھیں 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 یہ دیکھیں یہ سہولت کاری کر رہا ہے. بیماریاں تو مرزا یوسف صاحب کو بھائی آپ کافی کو ساری تھیں. یوسف بھائی آپ کے اکاؤنٹ میں 100 یوسف بھائی آپ کے اکاؤنٹ میں 100 روپیز ڈال دوں گا. بول دو دو ہیں، دو تھی. یہاں سے بھی غلطی کر کے مرزا صاحب نہ دیکھیں، یہاں پہ بھی کنٹرڈکشن آ گئی. تو کہہ رہے ہیں دو بیماریاں لیکن لکھ تین رہے ہیں. بھائی ایک نہیں، بیماری بیماری جو تو ہے مرزا وہ صاحب کو میٹافوریکل تھی، باقی میٹافوریکل. اچھا نہیں بھائی، حدیث وہ کی ساری ریئل بیماریاں ہیں بیچارے. وہ میری بات سنیں جنجو بھائی اور عباس بھائی. حدیث میں سب کچھ کہاں سے کہاں میٹافوریکل ہے. صرف ایک نبی اللہ بالکل ایگزیکٹ ہے، باقی سب میٹافوریکل. اور بھائی ان کا نبی ہونے کا دعویٰ نہیں ہے. وہ کہتے ہیں وہ جھوٹا مفتری کذاب ہے جو میرے اوپر نبوت کا دعویٰ. میرا کوئی نبوت کا دعویٰ نہیں ہے یار، آپ کیوں ایسا کرتے ہیں؟ نہیں، یہ جو مرزا صاحب کے ماننے والے ہیں نا، وہ بحث کرتے ہیں نا اس حدیث کو. تو مرزا صاحب نے تو لیا ہی نہیں ہے. مرزا صاحب نے کہا ہے یہ حدیث قابل اعتبار ہے ہی نہیں. انہوں نے تو اس کو غریب بھی اور نہیں جرا سمجھا، کی ہوئی ہے، ضعیف قرار ضعیف بھی دیا نہیں ہوا ہے. سمجھا. عباس بھائی بھیج دوں؟ ہاں، انہوں نے تو اس کو بھیج دیں بالکل گے کہ سمجھا ہی میں نے نہیں ہے. جو پڑھا میرے سے جتنے جی لوگ ہیں نا اس حدیث پہ جو جی آرگو کرتے ہیں، مجھے ان لوگوں کی سمجھ نہیں آتی کہ مرزا صاحب نے اس حدیث کو جو ہے نا وہ بالکل طاقت پرلے درجے کا، الاعتبار، طاقت ہاں، الاعتبار قرار دیا ہے. نہیں. ساقط الاعتبار دیکھیے مرزا قرار صاحب، دیا ہے اس حدیث کو. میں یوسف بھائی ایک منٹ دینا. یوسف بھائی مرزا صاحب کہتے ہیں کہ اور آیت والا کے رسول اللہ و خاتم النبی کو خدا کا کلام یقین رکھتے ہوئے وہ کہہ سکتا ہے کہ میں بھی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد رسول اور نبی ہوں. صاحب انصاف طلب کو یاد رکھنا چاہیے کہ اس عاجز نے کبھی اور کسی وقت حقیقی طور پر یہ نبی دیکھیں، اور یہ اس کی رسالت کا سہولت دعویٰ کاری نہیں دیکھیں کیا. بیچ میں، یہ اس کی سہولت کاری دیکھیں بیچ میں جو گل ہی نکلی ہے نا وہ کھا گیا ہے. اچھا یار بات ہے سنیں نا، اور غیر اسٹارٹ سے حقیقی. کرو، اب سنیں آگے دیکھیں اسٹارٹ سے کہتے کرو. ہیں. کیا اچھا ایسا سنیں وہ کہتے ہیں. بدبخت، کیا ایسا بدبخت اچھا یہاں سے پڑھو زیادہ سے نہ بنو، زبانی یاد رکھو. پڑھنے تو دو. اچھا یہ ہماری نا ایک مس ہوتی تھی، اس سے بڑی میں جان چھڑواتا تھا لیکن وہ جان نہیں چھوڑتی تھی، سبق پھر بھی سن کے رہتی تھی. اچھا، صاحب انصاف طلب کو یاد رکھنا چاہیے کہ اس عاجز نے کبھی اور کسی وقت حقیقی طور پر نبی یا رسالت کا دعویٰ نہیں کیا اور غیر حقیقی طور پر کسی لفظ کو استعمال کرنا، غیر حقیقی طور پر کسی لفظ کو استعمال کرنا اور لغت کے عام معنوں کے لحاظ سے، مطلب جیسے رب ارباب، ارباب کی جو واحد ہے وہ رب ہے، تو رب کی جمع جو ہے ارباب ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ لغوی اعتبار سے صرف لغت کے معنوں میں کے لحاظ سے اس کو بول چال میں لانا متلازم کوئی کفر نہیں ہے، جیسے ہم ارباب بھی کہہ دیتے ہیں. مگر میں اس کو بھی پسند نہیں کرتا کہ اس میں عام انسانوں مسلمانوں کو دھوکا لگ جاتا ہے. تو وہ تو مرزا صاحب تو یہ کہہ رہے ہیں بھائی. ٹھیک ہو گیا. تو یہ تو بات ٹھیک ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ عام روزمرہ کی زندگی میں بھی یہ پسند نہیں کرتے کہ کوئی یہ لفظ استعمال کرے میرے بارے میں یا میرے والے سے کوئی بھی بندہ اس طرح کا لفظ بیان کرے. تو مرزا صاحب کے بیٹے کا جب داخلہ ہونے کا اسکول میں، تو مرزا صاحب کے بیٹے کو لے کے گئے ہیں اپنا کیا ان کا عبداللہ سنوری صاحب غالباً. تو انہوں نے پوچھا کہ وہ پوچھ رہے ہیں اسکول والے کہ لڑکے کا باپ جو ہے وہ کیا کام کرتا ہے. تو وہاں مرزا صاحب نے ان کو جب یہ کہا ہے کہ مرزا صاحب کا جو لڑکے کا جو والد ہے وہ نبوت کرتا ہے،
تو وہاں ان کو کہہ رہے کیوں نہیں میرا آئے گی کوئی روزمرہ دعویٰ ہی کے؟ نہیں ہے، میں وہی تو کہہ رہا ہوں نا۔ ثابت کا دعویٰ ہمارا نہیں ہے۔ دعویٰ ہے کہ ہم نبی اور رسول ہیں، یہ بھی مرزا صاحب نے کہا تھا۔ اور پھر ایک غلطی کا ازالہ کے اندر جب وہ کہتے ہیں کہ اس طریقے سے میں نبی نہیں ہوں جس طریقے سے یہ مجھے سمجھتے ہیں، اس طریقے سے میں نبی اور رسول ہوں جس طریقے سے میں نے اوپر بیان کیا۔ ہاں وہ طریقہ بتا دیا نا، وہ کون انہوں سا نے بتا دیا کس طریقے سے۔ وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے بتایا کہ لغوی لغت کے معنوں میں استعمال کیا جا سکتا ہے اور غیر حقیقی طور پر اس لفظ کو استعمال کیا جاتا ہے۔ غیر حقیقی طور پہ اگر لفظ کو بیان کیا جاتا ہے تو پھر غیر حقیقی اگر نبی ہے، غیر حقیقی طور پہ ہی اس کا سارا معاملہ، تو سارے خلفاء جو ہے نا وہ حقیقی کیوں ہیں؟ خلیفہ سارے حقیقی ہیں یا غیر حقیقی؟ حقیقی ہیں۔ اب یہ تو جواب احمدی دیں گے۔ تو بات یہ ہے کہ یہ تو مرزا صاحب نے لکھا ہوا ہے، مرزا صاحب نے تو لکھا ہوا ہے کہ میں جو ہے نا اس طرح کے الفاظات کو غیر روزمرہ کی زندگی میں بھی استعمال کرنا وہ مناسب نہیں سمجھتے۔ اچھا یہ اب مرسل اگر کیا مناسب ہوتا نہیں ہے؟ سمجھتے تو پھر یہ ان کو مرسل چاہیے کیا نہیں ہوتا کہ ہے میں یہ مرسل کیا ہوتا ہے؟ مرسل یہ جمع ہے رسل کی۔ ٹھیک ہے۔ وہ اپنے حقیقی معنوں پر مشتمل نہیں ہے۔ آپ مرزا صاحب کی کتابیں پڑھتے جائیں، اور اگر آپ اس جس ابھی لائن کے اس طرف جہاں کھڑے ہیں نا کہ مرزا صاحب نے دعویٰ نہیں کیا، تو بے شمار والے ادھر سے پیش کرتے جائیں، مرزا صاحب نے دعویٰ کیا ہی نہیں۔ اگر وہی یہی والے آپ ادھر سے پڑھنا شروع کریں آپ کو لگے گا مرزا صاحب نے دعویٰ کیا ہے۔ اب دیکھیں نا، ایک غلطی کا ازالہ، میں اب صبح بھی بات کر رہا تھا، ایک غلطی کا ازالہ کے اندر was called by this word by Allah نہیں وہ اس طرح اوپن آئی بھائی کہ اگر اللہ تعالیٰ نے یہ ان کو بلایا اس طرح، تو پھر وہ الہام کدھر ہیں جہاں پہ اللہ رب العزت نے ان کو کہا ہے کہ میں نے آپ کو نبی اور رسول بنا دیا؟ وہ الہام کہاں ہے؟ اگر اللہ تعالیٰ نے ان کو اس طرح کہا ہے تو وہ الہام ہونا چاہیے نا، جس میں اللہ رب العزت نے کہا ہے، اور پھر ان کو یہ پیش کرنا چاہیے تذکرہ کے اندر یا کسی بھی کتاب میں کہ اللہ رب العزت نے مجھے نبی اور رسول بنا دے۔ وہ الہام کدھر ہے؟ اگر مرزا صاحب خود سے یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے نہیں، الہام ہونا چاہیے جیسے دوسرے باقی الہام ہیں، کافی سارے ہیں آپ کو ملتے ہیں، تو اس طرح کا کوئی الہام بتا دے جس میں اللہ رب العزت کی طرف سے وہی ہے، اور اس میں اللہ رب العزت کی طرف سے پیغام ہے کہ اے مرزا غلام احمد قادیانی، میں نے تجھے آج نبی بنا دیا یا رسول بنا دیا۔ وہ الہام نہیں ہے، کوئی بندہ نہیں پیش کر سکتا کیونکہ ہے ہی نہیں۔ باقی جو مرزا صاحب نے جو نبی اور رسول کا استعمال کیا یہ خود سے کیا ہے اپنی ذاتی حیثیت سے۔ اور پھر ایک غلطی کا ازالہ جو ہے، آپ دیکھیں ایک غلطی کا ازالہ جب لکھی 1901 کے اندر، 1901 میں وہ ایک غلطی کا ازالہ لکھنے کا مقصد کیا تھا کہ جب ایک بندہ باہر لڑ رہا ہے اور وہ کہہ رہا ہے کہ تم جس کو نبی مانتے ہو، جس کو اپنا پیر مانتے ہو، وہ نبی اور رسول ہونے کا دعویٰ کرتا ہے، وہ اس سے لڑ پڑا ہے وہ بندہ، اس نے کہا نہیں میں ان کو نبی اور رسول نہیں مانتا۔ مکاشفہ مخاطبہ سے تو ہاں، مکاشفہ مخاطبہ کے اندر وہ الہام جو ہے وہ کدھر ہے؟ وہ اس کا ہونا چاہیے نا، اونلی ڈونٹ تو ہونا چاہیے نا، وہ کدھر ہے؟ میں یہ مان لیتا ہوں مکاشفہ مخاطبہ الہیہ سے ان کو یہ پتہ چل رہا ہے، لیکن وہ مکاشفہ مخاطبہ جو ہے وہ الہام کی صورت میں وہ کہاں ہیں؟ اچھا، میں یہ کہہ رہا تھا یہ غلطی کا ازالہ میں جب مرزا صاحب کو باہر وہ لڑکے کو کسی نے کہا کہ تم ایک ایسے شخص کو اپنا پیر مانتے جو نبی اور رسول ہونے کا دعویٰ کرتا ہے، تو وہ وہاں لڑ پڑا، اس نے کہا نہیں میرے پیر کا تو ایسا کوئی دعویٰ نہیں، تم جھوٹ بولتے ہو۔ تو وہ جب واپس آئے تو مرزا صاحب نے پوچھا بھائی تم کیا بات ہوئی باہر؟ انہوں نے کہا جی میری اس طرح بندے سے جھڑپ ہوئی، تو وہ مجھے یہ الزام لگا رہا تھا۔ تو انہوں نے پوچھا، مرزا صاحب نے پوچھا تم نے کیا جواب دیا؟ انہوں نے کہا جی میں نے انکار کیا، بالکل نہیں ایسا۔ انہوں نے کہا جی یہ محض انکار کرنا مناسب نہیں۔ انہوں نے غلطی کا ازالہ لکھا۔ اب ایک غلطی کا ازالہ لکھ کر وہ بندہ باہر جا کے اس لڑکے کو کیا کہے گا کہ جی تم صحیح کہہ رہے تھے کہ مرزا صاحب نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے، یا اس کو کہیں گے نہیں تم غلط تھے؟ وہ غلط وہ آلریڈی کہہ رہے باہر، ان کو اس سے لڑ پڑا ہے کہ نہیں تم غلط کہہ رہے ہو کہ ہمارے پیر نے نبوت کا دعویٰ نہیں کیا۔
وہ جب کہ وہ الزام لگا رہا ہے. اب مرزا صاحب نے جب غلطی کا ازالہ لکھ کے دیا تو اب اس کو باہر جا کے کیا کہنا چاہیے کہ مرزا صاحب نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے یا نہیں. اگر نہیں کیا تو پھر تو اس کی بات پہلے ٹھیک تھی, اگر کیا ہے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ مرزا صاحب اقرار کر رہے ہیں کہ انہوں نے نبوت کا دعویٰ کیا. چلیں یہ بات میں سمجھے؟ نے کچھ کہنا ہے, ٹھیک ہے یہ ٹھیک ہے, یہ میں نے کچھ کہنا ہے, کویشچن پوچھنا انہوں نے کو. جی پوچھیں آپ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. وعلیکم. اوپی نائس کہہ رہے ہیں کبھی جواب بھی دیا کریں, جواب دینے کے ٹائم پہ میں بیوقوف بن جاتی ہوں. اوپی نائس. اچھا میں ابھی نا باہر پھر رہی تھی تو میں نے ایک براڈ پہ, میں اندر نہیں گئی لیکن میں نے وہ سنا تھا کہ وہ بات کر رہے تھے حضرت ماریہ قبطی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. تو اس کے اوپر کسی کو کچھ پتہ ہے تو وہ پلیز بتائے. ماریا کپتیہ السلام اس کے بارے علیکم میں ورحمۃ اللہ. سسٹر یہ علی اکبر بات کر رہا ہوگا. پتہ نہیں, میں اندر نہیں گئی لیکن ہاں پھر اس کی مجھے انہوں نے جس ریکارڈنگ طرح سے وہ بات کر رہے تھے کہ اس کی لائک مسلمانوں نے کچھ, تو میں نے کہا میں آپ لوگوں سے ڈائریکٹ آ کے پوچھ لیتی ہوں. باجی اویس بھائی آپ کو ایک ریکارڈنگ بھیجوں, آپ چلا سکتے ہیں؟ اب میں خیال مختصر بیان میں کر دیتا ہوں, اگر آپ اس کے بارے میں پتہ کرنا چاہ رہی ہیں وہ کیا معاملہ تھا. اس نے 2 دن پہلے یہ بات کی ہے اپنی براڈ کے اوپر بیٹھے ہوئے, علی اکبر جس کی آئی ڈی ہے, کہ ایک حدیث مبارکہ ہے جو کہ حدیث مبارکہ بالکل صحیح ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اماں حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور اس پر قرآن پاک کی آیت بھی, اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کی آیت بھی نازل فرمائی ہے کہ وہ ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس لونڈی تھی, اور جب امہات المومنین نے جب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ گزارش کی کہ آج باری تو میری تھی تو آپ ان کے پاس رہے, تو اس پر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے یہ فرمایا کہ میں ٹھیک ہے میں آئندہ نہیں ایسا تعلق نہیں رکھوں گا. تو اللہ رب العزت نے قرآن پاک نازل فرمایا کہ جس چیز کو اللہ نے تم پر حلال کیا ہے تم خود پر اس کو حرام مت کرو, وہ آیت تطہیر نازل ہوئی. اچھا اب یہ اتنی حدیث مبارکہ ٹھیک ہے, صحیح ہے, اس پر کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہے, کسی کا نہیں. اللہ پاک نے قرآن بھی نازل فرما دیا اس پر. اس سے آگے اس نے یہ کہا, اور یہ بڑی غلیظ اس نے بات کی, یہ کہا کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو جب اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اماں حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب آ کے یہ شکوہ کیا تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے نعوذ باللہ انہیں یہ کہا کہ تم اپنی زبان اب بند کر لو, میں اس طرح کروں گا, ابھی اس معاملے کو دبا دو, میں تمہارے والدین کو خلیفہ بنا دوں گا. تو یہ بہتان ہے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام پہ, نعوذ باللہ کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام تعلقات کسی لالچ کی وجہ سے قائم کرتے تھے. تو یہ اس نے کہا کہ یہ حدیث موجود ہے, یہ لفظ موجود ہیں, صحیح حدیث ہے, اگر نہ ہو تو میری گردن مار دو, خون معاف. یہ اس نے کہا ہے. اوکے, اس پر ہم نے اس تو سے یہ پوچھا وہی کہ حدیث کا حوالہ ہے جو انہوں نے دینا تھا کوئی, واللہ میں نے نہیں سنی وہ جی بات. اس سے ہم نے یہ کہا تھا کہ جتنی یہ حدیث مبارکہ اس سے پہلے جہاں تک میں نے کہا ہے وہ پھر قرآن پاک بھی نازل ہو, یہاں تک بات ٹھیک ہے, ہمیں اس پر کوئی اعتراض نہیں, یہ ٹھیک ہے بات. لیکن اس سے آگے جو اس نے یہ الزام لگایا کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اس معاملے کو دبا دو, تمہارے والدین کو خلیفہ بنا دیا جائے گا, تو ہمارا اعتراض اس پر ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ الفاظ کہاں کہے. اس نے جب یہ کہا کہ یہ صحیح حدیث ہے, صحیح حدیث کے لفظ ہیں, میں لفظ دکھاؤں گا, نہ دکھاؤں تو میری گردن مار دینا اور میرا خون معاف ہوگا. تو یہ اس پر ہم نے اس کو کل بھی 2-3 دن سے اس کو پوچھا ہے اور بڑی تلخی بھی ہوئی. اس سے آگے بھی وہ تو گیا ہے, اس نے صرف یہی الفاظ نہیں کہ یوسفی بھائی میں نے آپ کو اور اویس بھائی آپ کو ریکارڈنگ بھیج دی ہے, اگر مطلب آپ چلا. سن رہی ہوں, ہاں میں بول نہیں سکوں گی, میں تھوڑا سا ادھر ہوں بزی. لیکن ایک اور بات ہے, وہ والی بات بھی بتائیں کہ وہ کیسے, آئی ڈونٹ نو لفظ یوز کرنے چاہیے کہ نہیں, لیکن بہرحال وہ باندی بن کر آئی تھیں اور کیسے آئی تھیں, مجھے مطلب پوری ڈیٹیل میں بتا دیجیے. جی یہ جو تھی حضرت ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس لونڈی کے طور پر ہی, تحفے کے طور پر آئی تھیں, اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے انہیں قبول فرمایا. یہ 2 بہنیں تھیں, 2 بہنوں میں سے ایک نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے پاس رکھا, دوسری کو جو تھی ان کو کسی صحابی کے ساتھ ان کا نکاح کر دیا تھا.
बाजी ये बिल्कुल यानी जो यूसुफ भाई ने बयान किया है, कुरान की आयत नाजिल हो गई थी, ठीक है, लेकिन जो उस बंदे ने लफ्ज़ चूज़ किए हैं, ठीक है, वो यानी कि देखें, मैंने एक हवाला में बार बार पेश करता हूँ बाजी इनके तरफ کہ مرزا صاحب نے ملفوظات جلد 3 صفحہ 208 پہ فرمایا کہ جو رسول پاک اگر کوئی بندہ کوئی ایسا کلمہ بھی ادا کرتا ہے جس سے رسول پاک کی ہاتھوں کو ہوتی ہے تو وہ بندہ حرامی نہیں تو اور کیا ہے. تو اب دیکھیں کلمے کی بات ہے کہ اگر کوئی ایسا لفظ بھی یوز کرتا ہے، کیونکہ قرآن میں ہے کہ بھئی رسول پاک سے اپنی آواز بھی اونچی نہ کرو، یہ نہ تمہارے صالح اعمال ضائع ہو جائیں، تمہیں خبر تک نہ ہو. تو اب یہ الفاظ اگر آپ اویس بھائی ان کو سنانا چاہتے ہیں اور یوسف بھائی، وہ اس نے صرف یہی نہیں کہ خلیفہ بنا دوں گا یا جو آگے جو اس نے جو باتیں کی ہیں وہ سننے کے قابل نہیں ہے. اویس بھائی میں نے آپ کو ریکارڈنگ بھیج دی ہے، آپ اگر باجی کو بھیجتے نمبر ہے تو ان کو بھیج دیں، نہیں تو ادھر سناتے تو ادھر سنا دیں. بات یہ ہے کہ اگر ہمارا کہتے ہیں جس وقت بھیج دیتا ہوں، یا یوسف بھائی آپ لگا دیں گے یا میں بھیج دیتا ہمارا ہوں. جس بات پر اعتراض تھا نا، ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. یوسف بھائی آپ لگائیں گے کہ میں لگاؤں؟ اویس بھائی آپ میں اسی فون سے ہوں تو اویس بھائی آپ کے اندر باقی سارے بھائی میوٹ لگا رہے ہیں. آواز نہیں آ رہی؟ آواز نہیں آ رہی. بابر بھائی نمبر بتا دیں کون سا ہے. السلام علیکم ابنگ بھائی، کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام. ویسے بھی آپ کی آواز نہیں آئی. ابھی بھی نہیں آ رہی آواز مجھے اچھا آپ کو؟ جو ہاں اب آ رہی ہے. جو حضرت ماریہ قبطیہ تھی نا، حضرت ماریا دا کوکٹب بھی بولتے ہیں ان کو انگلش میں، ماریا قبطیہ بھی. یہ بھی ریسنٹلی ایک کرسچن عمر بھائی کی براڈ پہ آیا تھا یوٹیوب پہ 2 جمعہ پہلے. وہ یہی سوال لے کے آیا تھا اور وہ کرسچن تھا. اس کو بڑے اچھے سے ایڈریس کیا ہے. وہ حضرت ماریہ قبطیہ امہات ہاں المومنین وہ تھی، ان سے نکاح وہ نبی کے کرسچن تھی نا، تو وہ جب تحفے میں آئی تھی لازم تھی کہ وہ ہاں وہ بادشاہ کی اس نے ہبہ کی تھی لیکن یہ سن لیں، یہ پھر آ گئی ہے. سناؤ نا، میں خود سن رہا ہوں نا، ادھر میں موجود ہوں نا، ادھر میں موجود ہوں، سن رہا ہوں. پھر جھوٹ کر رہے ہو، بات کے نکالی نہیں ہے. ڈاکٹر بھائی نے ایک بات کی، کہا بھائی اپنے اوپر لے رہے ہیں، بات تو بات ہوتی ہے نا، کسی کو مینشن تو نہیں کیا نا ادھر. کسی کو پتا چلے گا کہ یہ کس کی بات ہو رہی ہے. میری طرف ابھی ادھر 40 بندے بیٹھے ہیں، کس کو پتا ہے کس کو موبائل چلا، کس نے کس کو دیا موبائل. یہ ساری بات جو ہے نا ان کے پاس سامنے آنی چاہیے. نہیں کر رہا میں ڈاکٹر صاحب کی بات نہیں کر رہا. اچھا میری گل صاحب ਜਿਹੜੀਆਂ بلوچ گاਲਾਂ ਲਾਉਂਦਾ ਉਹਦੇ ਚ ਪੱਟ ਸਾਹਿਬ ਨੇ بلوچ ਦਾ ਕਿਤੇ ਨਾਂ ਲਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਬਹਿ ਕੇ ਗੱਲਾਂ ਦੇ ثابت کرتا ہوں. ٹھیک ہو بھائی، ٹھیک ہو. میں بابر بھائی کہنے میں بابر بھائی کے ٹھیک ہے، میں بابر بھائی کی نہیں، وہ بابر بھائی کے چینل سے نکالتا ہوں. اچھا. اور اس بندے نے اچھا وہ جو کرسچن بندہ تھا نا، وہ قدرتی طور پہ دوسرا اس کا یہی تھا، کیا اس کا نام ہے، حضرت صفیہ والا اور حضرت عائشہ والا جو ایشو تھا نا، جس پہ وہ قرآن پاک کی آیت تطہیر نہیں تھی، وہ سورہ تحریم اتری تھی. یوسف بھائی آپ نے آیت تطہیر بول دیا تھا، سورہ تحریم اتری تھی وہ، جس پہ وہ سورۃ تحریم ہی میں نے بولنا تھا تو یہ آ گئی ہے.
کی جو بات ہے نا یہ ہمیں چاہیے اس کا ثبوت یہ کہاں ہے، بس اتنی بات ہے۔ ਸਾਡਾ ਖੂਨ ਮਾਫ ਤੇ ਜੇ ਤੂੰ ਨਾ ਵਹਾ ਸਕਿਆ ਤੇ ਜੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹੈ ਤੇ ਹੁਣ ਸਿਰ ਉਹਨਾਂ ਪੇਸ਼ ਕਰਦੇ ਦੌੜੀ ਨਾ ਹੁੰਦਾ। ਹਰ ਬੰਦੇ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ, ਹਰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਆਂਦਾ ਆੜਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਆਂਦਾ ਲੌਂਡੀ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕੀਤਾ ਵਾਰੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ। ਅੱਛਾ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਉੱਥੇ ਨੇ ਕਿ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਖਲੀਫਾ ਬਣਾ ਦਾਂਗੇ। ٹھیک ہے، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ الفاظ دکھانے ہیں کہ نبی پاک نے کہا تھا کہ خلیفہ بنا دیں گے، یہ حدیث ہے آپ کے پاس؟ ہاں جی، نمبر ہے آپ کے پاس؟ یہ جو بات ہے نا یہ جو اگلی بات جو اس نے بکواس کی ہے نا کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ فرمایا کہ اس معاملے کو یہاں دبا دو، تمہارے والدین کو خلیفہ بنا دیں گے، یہ الفاظ کہاں ہیں؟ یہ حدیث کے الفاظ نہیں ہیں، یہ جھوٹ بولا اس نے۔ یہ حدیث آپ کو حدیث یاد ہے؟ آپ کو حدیث یاد ہے کون سی ہے؟ یہ حدیث ایک منٹ میں نکالوں۔ یوسف بھائی یہ جس میں یہ والی حدیث ایک شاذ ہے، اس میں وہ اپنے اسرا کے ساتھ ٹکرا رہی ہے۔ اوریجنل ایشو تھا کہ نبی کریم نے شہد کھا کے آئے تھے، تو اس کا ایشو تھا۔ وہ گھاس تھی نا ایک ایسی جس میں ہوتا ہے ایک یہ میں نے پڑھی ہے حدیث، نکلتا ہے شاید، یہ میں نے حدیث پڑھی ہے، اس کے اندر وہ ڈفرنس ہے، وہ ایک کے اندر یہ ہے کہ اس کی روایت کو ٹھیک بھی نہیں مانا جاتا، اور ایک ہے میں بتاتا ہوں، میں کہیں پڑھی تھی، میں جب کسی سے بات کرتا تھا شہد والی ٹھیک ہے یہ جی شہد والی ٹھیک ہے۔ دوسری ہے نا وہ اس کی جو ہے نا وہ کیا اس کا نام ہے، کیا اسے بولتے ہیں، وہ جو ہوتی ہے ایک صحابہ دوسرے اس کی چین جو ہے وہ ٹھیک صحیح ہے، لیکن وہ حدیث شاذ ہے، اصل کے ساتھ اس کا جو ہے نا وہ ٹکرار ہے، اس کا مضمون شاذ کا آپ کو پتہ ہی ہوگا، شاذ کیسے بولتے ہیں؟ شاذ مطلب وہ ایک حدیث جو اس کی چین ٹھیک ہوتی ہے، لیکن جو اس کے جیسی جو باقی احادیث ہوتی ہے نا، باقی احادیث جو زیادہ مضبوط احادیث ہوتی ہیں سند کے حساب سے بھی اور مضمون کے حساب سے بھی، ان کے ساتھ اس کی جو چیز ٹکرا جائے نا ایک چیز، گو کہ وہ حدیث چین صحیح بھی ہو، وہ چین آف نریشن کی بات کریں، اسٹرانگ چین آف نریشن کی بات کریں، اسٹرانگ اس کا چین آف نریشن اسٹرانگ ہی ہے اس حدیث کا، لیکن اس کا جو مضمون ہے نا وہ جو اس سے زیادہ مضبوط جو حدیث ہے نا ان کے ساتھ اس کی کوئی ایک بات ٹکراتی ہے، جس سے وہ ایک شہد والا پہلے حدیث نکالیں، اس لیے پھر اس حدیث پہلے حدیث کو نکالیں۔ بھائی جان حدیث کیا نکالنی ہے؟ جو اس نے بات کی ہے اس پہ بات ہے، حدیث تو حدیث موجود ہے، وہاں پہ شہد والی حدیث موجود ہے، لیکن اس میں بھی یہ ورڈ نہیں ہے، اس میں بھی یہ ورڈ نہیں ہے جو اس نے اس میں بھی ورڈ نہیں ہے، اور جو اہل تشیع کی کتاب میں عثمان بھائی، عویس بھائی، ابھی جو میں نے آپ کو ریکارڈنگ بھیجی ہے اس میں تو اس نے مطلب جو باتیں کہی ہیں وہ مطلب کہ سننے کے بھی قابل نہیں۔ عویس بھائی ابھی جو ریکارڈنگ بھیجی ہے ابھی وہ لگائیں، سارے بھائی سنیں ذرا۔ یہ ابانگ بھائی مختصر سی بات سن لیں، تواتر کہتے ہیں، متواتر کہتے ہیں اس حدیث کو جو بہت سارے لوگوں سے آئی ہو اور سیم حدیث ہو، اس کے راوی کئی لوگوں نے بیان کی ہو اور سیم بات بیان کی ہو، اس کو کہتے ہیں متواتر حدیث۔ شاذ وہ ہوتی ہے جو صرف ایک ہی جگہ پر بیان ہوئی ہو اور کسی اور صحابی نے نہ بیان کی ہو۔ جب تواتر کی حدیث شاذ حدیث کے خلاف آ رہی ہو نا تو تواتر کو ترجیح دی جاتی ہے، کیونکہ تواتر والی دوسرے لوگوں نے بھی سن کے اس کی تصدیق کی ہوتی ہے، اور شاذ والی صرف ایک ہی بندے نے بیان کی ہوتی ہے۔ ابانگ بھائی مطلب سمجھ گئے آپ؟ جی میں یہی کہنا چاہ رہا تھا، لیکن میرے پاس اتنے وہ الفاظ نہیں تھے۔ تو فیصل بھائی شاذ بھی جو ہے اگر ایک بندے نے بیان کی ہو وہ صحیح حدیث ہی ہوتی ہے، اس میں وہ نہیں ہے، پر وہ میں نہیں کہہ رہا، او بھائی میرے میں اس کو بتا رہا ہوں کہ شاذ کے اوپر تواتر والی کو کیوں ترجیح دی؟ ہاں بالکل وہ ٹھیک ہے آپ کی بات، وہ بتا رہا ہوں اس کو کہ وہ شاذ بھی اگر صحیح ایک شاذ ہو، ایک صحیح سند کے ساتھ شاذ آپ تک پہنچ رہی ہو، لیکن اس کے برعکس اس سے متبادل یا اس سے مختلف بات اگر لکھی ہو تواتر والی کسی حدیث میں، تو ہم وہ تواتر والی کو ترجیح دیتے ہیں۔ بالکل ٹھیک ہے، وہ میں سمجھ گیا ہوں فیض بھائی نے جو بولا مجھے۔ اور سسٹر وہ جو مجھے بلا رہے ہیں نا فرقان کی براڈ پر جا کے کوئی فائدہ نہیں ہے، ٹھیک ہے،
किसी इंसान میں کی آپ سے براڈ ایک سوال پوچھنا چاہتی ہوں. جی سوال پوچھیں. ڈائریکٹ سوال ہے, ٹھیک ہے. مجھے کوئی حوالہ نہیں پتا, مجھے کچھ نہیں پتا, لیکن میں اشارہ دوں گی, آپ سمجھنا, اور آپ نے اس کا مجھے جواب دینا ہے ٹھیک. کہ اگر کوئی, بے شک کوئی, I don't know how to say, اگر کوئی آپ کو کہے کہ آپ کیا اس بات کو مان سکتے ہو, چاہے وہ کسی نے بھی لکھا ہو, کسی نے بھی, کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی بیٹی کے ڈیش پہ سر رکھ کر سوتے تھے, نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ, مجھے اس کا صرف جواب دو. یہ تو کفر ہے جی, سیدھا سیدھا جھوٹ, بہتان. چاہے کسی نے بھی لکھا ہو, لکھا ہو یا نہ لکھا ہو, کسی نے بھی لکھا ہو جی, کسی نے بھی لکھا ہو, بس بات ختم. کسی نے بھی لکھا کیونکہ ہو. یہ چیزیں تو صرف دل دکھانے کے لیے ہو سکتی ہیں, کیونکہ میرا دل نہیں مانتا کہ کوئی چاہے لکھا بھی ہو اور وہ اس کو فالو بھی کرتا ہو, پھر بھی جو ہے وہ اس کفر کو ڈیفینڈ کرے گا کبھی. ٹھیک ہے, نہیں, کوئی ڈیفینس نہیں ہے اس کسی چیز کا بھی. جو بات دیکھیں, سورہ نساء ہے, اس کا مقصد, اس کا مطلب کیا ہے؟ نساء کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ عورت ہوتی ہے. جی, جب عورت اپنے, اس کی جب پیریڈ سٹارٹ ہوتا ہے تب وہ عورت بنتی ہے نا, اس سے پہلے تو وہ بچی ہوتی ہے. تو یہ جو بکواسیات دنیا والے کرتے ہیں سارے, کہ یہ ہو گیا اور وہ ہو گیا, نکاح انڈر ایج میں ہو گیا, یہ مجھے سمجھ نہیں آتی. جب اللہ تعالیٰ کا تمہارے مجھے باجی کو سمجھانے کے لیے نا ایک بات تھے باجی, ایک دم ہی ہمیں ایک سیناریو کی طرف نہیں چلے جانا چاہیے. دیکھیں, آپ اپنے والد کی خدمت کرتی ہیں صفیہ باجی, بالکل بالکل, صفیہ باجی, آپ اپنے والد کی خدمت کرتی ہیں, ویڈیو دیکھتے ہیں. کئی دفعہ ایسا ہو سکتا ہے نا کہ آپ اگر زمین کے اوپر آپ کے والد لیٹے ہوئے ہیں, آپ ان کے سر کے پاس جا کے لیٹ جائیں, ان کا سر دبا رہی ہوں اور ان کے سر کی مالش کر رہی ہوں, وہ ان کو سلانے کی کوشش کر رہی ہوں, وہ بیمار ہیں. اب کوئی کہے کہ میں نے دیکھا صفیہ کے والد ان کے ران کے اوپر سر رکھ کے بیٹھے ہوئے تھے, تو یہ بات ٹیکنیکلی تو ٹھیک ہوگی کہ کسی نے دیکھا, لیکن اس کو آؤٹ آف کانٹیکس بیان کیا جا رہا ہے. ان لکھنے والے کو کرنا چاہیے تھا فلان, وہ حضرت بیمار تھے اور وہ ان کو اپنے ران کے اوپر ان کا سر رکھ کے سر دبا رہی تھی, پٹی چینج کر رہی تھی. بات بھی وہی, لیکن تناظر کیونکہ تفصیلات آئیں, کانٹیکس چینج ہو گیا. تو اسی لیے باجی جو آپ نے سوال کیا تھا, جس کا عثمان بھائی نے فٹافٹ بغیر سوچے کہہ دیا کہ ایسا ہو ہی نہیں سکتا, ہم نہیں کرتے. یہ فیصلے محدثین جن کو علم رجال اور دوسری چیزوں سے آگاہی ہوتی ہے, ان کے لیے چھوڑے جاتے ہیں. صفیہ باجی, جزاک اللہ. فیضی بھائی, آپ کی بات میں سمجھ گئی ہوں, لیکن جس طریقے سے میں نے عثمان سے کوشچن کیا تھا اور جس رنگ میں سن کر آئی تھی, تو عثمان کا یہ جواب یہی بنتا تھا کہ یہ کفر ہے, یہ نہیں ہو وہ سکتا. آؤٹ آف کانٹیکس, جن کے دلوں میں کجی ہے باجی, وہ تو پھر آؤٹ آف کانٹیکس, اس لیے ان کو اسٹریٹ اوے جواب نہیں اس طرح دے دینا چاہیے. نہیں, میں تو اسٹریٹ اوے کزن, میں نے اسٹریٹ اوے جواب دیا ہے. ان کو ایکسپوز کرنے کے لیے پوچھنا چاہیے واقعہ کیا ہے, بیک بھائی آپ نا, آپ بہت جو ہے نا وہ ڈیپ چلے جاتے ہیں بات کے, اتنا ڈیپ نہ جایا کریں, اس سے نا بندے کی صحت خراب ہو جاتی ہے. جتنی بات انہوں نے مجھ سے کی ہے, اس کا بنتا ہی یہی ہے. جب جس کانٹیکس میں نے پوچھا ہے نا, اگر آگے سے کہہ دیتے نا عثمان بھائی کہ ہم دیکھیں گے اور یہ ہوگا, میں کیوں تو میں دیکھوں ایک گا دم پریشان ہو جاتی کہ اس کے جس کانٹیکس میں بیان کی جا رہی ہے, اس کانٹیکس میں تو یہ نو ہی ہو سکتا ہے نا, کیونکہ ایک دم دل گواہی دیتا ہے. ہاں, لیکن جب وہ ایک خاص سینیریو آ جائے گا کہ میرے بابا لیٹے ہوئے ہیں, میں اس لیے میں کہوں گی کہ اس لحاظ سے عثمان بھائی کا جواب, اور وہ جو بات انہوں نے کی ہے نا, جو انہوں نے اتنی بات کی ہے نا, وہ انہوں نے مسیح موعود صاحب کو کیا ہوگا, نہیں, مسیح موعود کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے کیا, کیونکہ انہوں نے یہ بات کیسے ڈیفینڈ کر رہے ہیں, لائک جو جن کے وہ غلام ہیں ان کے بارے میں ایسی بات کر کے. ڈیفنس کا ایک اور بھی طریقہ ہو سکتا تھا, یہ کہا جا سکتا تھا کہ یہ بات مسیح قادیان نے خواب میں بیان کی ہے, خواب کے اوپر خواب دیکھنے پر اختیار تو نہیں ہے. اس کا ڈیفنس اس طرح بھی تو کیا جا سکتا تھا عثمان بھائی, کہ نہیں؟ وہ ٹھیک ہے نا آپ کی بات, پر دیکھیں نا کہ کرنے کا مقصد کیا ہوتا ہے. مقصد یہ ہوتا ہے کہ اگلے بندے کو بتانا کہ جو تم بات کر رہے ہو نا, یہ تو وہاں پہ بھی ہے, چلو اب جواب دو, الزامی جواب. اور باجی کہہ رہے باجی, ان کو سکھایا جاتا ہے کہ جو بھی سوال کوئی آپ سے پوچھا جائے, بجائے اس کے کہ اس کا سوال کا جواب کوئی نہیں سکھاتا, کی طرف منسوخ کر دیں. پر نیچے مولوی صاحب آ گئے ہیں, ویس کے دوست ہیں, ویس کے دوست ہیں مولوی صاحب, یہ حوالہ لے کے آئے ہوں گے ان سے,
बैठे हुए थे उनकी ब्रॉड पर, फुरकान की ब्रॉड पर, इनको लेके ऊपर हवाला ले लो, या कौन सी हदीस बयान की है उसने वहाँ पे अली अकबर ने? अवैस भाई आप लगाए ना वो रिकॉर्डिंग। ये नहीं लगाता। कुफरी सी कुफर सी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस दे उम्मे हबीबा सकी। हाँ जी वही कह जो रिश्ते में उम्मुल मोमिनीन जेड़े सी ए अले सकी कुफरी सी और पिछों खानदान अब्दे मना अदनान सी वड्डा बाबा अदनान दे पुत्र सी अब्दे शमस से अब्दे मनाफ अब्दे शमस दे विचों ए आ गया अब्दे मनाफ चों ओ आ गया बनु उमैया वगैरह ये सारे रिश्तेदार सी आपस दे विच अगों आके ये रिश्ते दोबारा नवे सिरों होए बेटियां दित्तियां लीतियां ठीक है ये पता नहीं की गल्ला करदा मियां कादर नूं बहुत कह जांदे ने मियां कादर है ते मियां सुल्तान है जो ने बैठ नहीं ओ बंदा खुदा तरीक ते पढ़ के देखो नहीं सी कीती ना हजरत अली जदों इन्हां दा हजरत उस्मान शहीद होए ने जदों इन्हां बैत लै लई तो फिर रौला बनया हजरत अमीर मुआविया दे नाल बड़ा ज्यादा भंडी वध गई सी उत्थे फिर उधरों इन्हां ने दोबारा कमेटी बनाई इन्हां ने विचकार लिया के दमिश्क और कूफा दे विचकार पूरी पैमाइश करके एक जगह रखी 400 बंदा उधरों अमीर मुआविया वालों आया 400 हजरत अली वालों गया उधरों हकम मुकर्रर किया अमर बिन आस इधरों एक सहाबी का नाम तो भुल गया बड़े दरवेश सहाबी ने वो लभ जगह तरीक के विचों मैं हुणे करके लभ दिंदा ये इन्हां हकम मुकर्रर किया बंद कमेटी च फैसला होया कि भाई जी अली नूं मादूर कर दो अमीर मुआविया नूं मादूर कर दो तीसरा खलीफा चुन लो ए झगड़े उत्थे वैसे मियां रफी दे कर सुनाए जांदे ने अच्छा वो फैसला होया ऐलान मिंबर लग गया ऐलान किया सहाबी ने हज़रत अली वाला आया स्टेज पे आके कि जी मेरी तरफों अली कोई नहीं खलीफा ते अमीर मुआविया को तीजा चुन लो अब्दुल्ला बिन उमर को चुन लो ते इधरों अमर बिन आस ये भी सहाबी से नबी पाक दे इन्होंने आके कहता नहीं जी अली कोई नहीं अमीर मुआविया है मनते ने कमेटी का फैसला फिर क्यों नहीं कहते कमेटी ने फैसला किया जी पढ़ाई सी ना आप सारे रल के हज़रत अली ने भी एग्री किया अमीर मुआविया ने भी एग्री किया कमेटी ने फैसला सुनाया मिंबर ते खलो के सुनाया किताबों में मौजूद है नबियों में कि अमीर मुआविया खलीफा है क्यों कहते हैं अली खलीफा है इमाम हसन ने जो डील की और 6 महीने खिलाफत के बाद खुद ही पीछे हट गए ठीक है और सारी चीज़ां कितने कितने करनियां फिर बड़ा इतराज एक होर करते ने ओ जी गद्दी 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 देखो सारे चारों जो खुलफा ने वो गद्दी सिस्टम ही ठीक है किताबियां सारियां ते दूजी गल है कि सैयदना बिलाल नूं क्यों नहीं खलीफा बनाया गया वो हदीस का हवाले मैं तुहानूं सुनाया वे कि कोई मंगी के मैं दस दिना वा हदीस जदों मारिया किबतिया लौंडी सी इन्हां दे रसूल पाक सल्लम दी उस रात नूं बीबी अम्मा हफ्सा दी वारी सी वारियां सी ना हर रोज एक बीबी दी वारी हुंदी सी अम्मा हफ्सा दी वारी सी ते शाम टाइम उन्होंने नबी पाक ने फरमाया कि मैं ना जरा अपने अबू वालों हो के आई यानी उमर फारूक वालों हो के आनी हां ते लौंडी मारी किबतिया घर ते सफाई सुथराई कर रहा सी वो कहते ठीक है हो जाके वो कहते बीबी और जल्दी वापस आ गए अम्मा हफ्सा ने आके देखा तो कमरा बंद है अंदरों आवाज़ आ रही हैं ये हदीस के अल्फाज ने और मेरे छाती तो लग जानी है और हदीस भी सही है अच्छा उन्होंने बुआ खड़काया तो हदीस के अल्फाज ने कि नबी पाक सीने में तो बीबी के फटोफट अपनी किसी को पा के देखे अल्फाज इन्होंने इतराज किया बीबी अम्मा हफ्सा ने रोने लग गई कहते मैं रोना देखना शुरू कर दी कि आपने सियानत कर दी नबी पाक आपने सियानत कर दी मेरी मारी थी आपने गिलोडी को लेकर अंदर गए अच्छा उसके बाद इन्होंने जाकर देखा कि आयशा ने किया बीबी आयशा के नाम लगा कि कुछ उनका काम किया नबी पाक ने ऐलान दे सकते कि किया हाल ही नहीं अच्छा नबी पाक के पास क्षेत्र के ऐसा मामला तो बड़ा जो थे सारे वालिदैन को खलीफा बना देंगे ना बात ये लाओ तुम सही है ये अल्फाज ऐसा करके देखो आपने ये सारे कहना सुनिए ओह माय गॉडनेस भाई मैंने ऐसी कोई रवायत इस तरीक से या इन अल्फाज से या इस मफहूम से कभी नहीं पढ़ी
नाउज़ बिल्ला बाजी, सुना है आपने? कहता है अंदर से आवाजें आ रही थी और ये हदीस के अल्फाज हैं। ये वाकई हदीस के अल्फाज नहीं है ना? बाजी नहीं है, हदीस के अल्फाज हैं कि अंदर दरवाजा बंद था और अंदर से आवाजें आ रही थी। या मगर कैसे इन्होंने कैसे कह सकते हैं इतनी बड़ी बात? ये ये मर्दाई कह, ये कह सकते हैं, इनमें देखें, इसमें 3 बातें हैं इसमें। ये मिर्जा साहब का हाथ कैसे टूटा था? और एक मिनट यार, मिर्जा साहब पर करो फिलहाल थोड़ी देर यार। मिर्जा साहब ने की करी ऐसी यार ये हदीस निकाल के पढ़ के मुझे ये समझ नहीं आ रही। हम इस हदीस को निकाल के अभी पढ़ लेते हैं 1 मिनट। मुझे अगर किसी को नहीं पता तो मैं हदीस निकालता हूँ, सफर करें। क्या नाम यार, था उनका? आप हदीस निकालो यार। क्या नाम क्या था उस्मान भाई? मारिया मारिया किप्ती। हमने कहा आप सर पीछे बैठे हैं। मारिया कुतबिया उस्मान भाई। कुतबिया, ठीक है जी, कुतबिया। वो हमारी उम्मुल मोमिनीन है, उम्महात में शामिल है। उनका नाम ही अदब से नहीं ले रहा, बदतमीज आदमी क्या उनको कह रहा है। भाई देखें, वो कह रहा है एक बात कि नाउज़ बिल्ला, आपसे सुनने का इस बात को दबा दो। यार कोई गुनाह कर गया उन्होंने जो दबाना है किसी बात का। असल इससे बड़ा बहतान और क्या होगा? ये इस बात को वो लिंक कर रहा है शहद वाली बात से, जो अल्लाह सुब्हाना ताला ने फरमाया कि नबी आप क्यों अपने लिए वो चीज नापसंद करते हैं जो अल्लाह ने आपके लिए लाल की है, वो उसके साथ लिंक कर रहा है। मान भाई, इस चीज को, इस हदीस के वाक़े को वो कुरानी आयात के साथ लिंक कर रहा है। आईफोन 15 भाईजान वो ये कह रहा है कि खिलाफत इस तरह मिली है इनको। वो ये कह रहा है, मैं गाली निकालने लगा था उसको, वो खबीस इंसान ये बात कर रहा है कि मतलब वो कहते हैं कि जी उन्होंने अपनी बेटियां दी हैं इसलिए इनको। नहीं, कहता है इस वाक़े में उन्होंने कहा कि इस बात को यहीं पे दबा दो, मैं तुम्हारे वालिदैन को खलीफा बना दूंगा। यहाँ पर वो कहता है इस रिवायत में ये अल्फाज है। जी वो यही कहता है अल्फाज है, मैं हदीस पेश करूंगा। अबू हुरैरा से हदीस है। झूठ बोलता है। कोई हदीस है नहीं है, बस एक निकली है। ये तो और ही है कोई कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक कनीज़ थी जिसके पास आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबाशरत किया करते थे, मगर हज़रत आयशा और हज़रत हफ्सा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात पर नाराज़ नहीं, हत्ता कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस कनीज़ को अपने लिए हराम कर लिया। इस पर अल्लाह ताला ने नाज़िल फरमाया कि या नबी आप वो चीज़ क्यों अपने लिए हराम कर देते हैं जो अल्लाह ने आपके लिए हलाल फरमाई। लेकिन इसके अंदर इसकी ये रवायत को शहद वाले वाक़े की आयात है भाई, ये शहद वाले वाक़े की आयात हैं। जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि अब मैं शहद चलो नहीं खाऊंगा, अगर मेरी बीवियों को शहद की खुशबू या से नहीं पसंदीदगी तो मैं नहीं खा कर आपके पास आऊँगा। तो उसके लिए अल्लाह सुब्हाना ताला ने उनको कहा है कि आप क्यों वो करते हैं, उसको लिंक करना है दूसरे वाक़े के साथ। दजल है भाई, दजल है जी, दजल है। वो सिर्फ क्या कहता है फिर आगे इसी वीडियो में आ कहता है इस तरह मिली है इनको खिलाफत, इस तरह खिलाफतें इनकी मिलती रही। और कल आसकानी साहब इसको जब पकड़ा नूरदीन बैरवी साहब को किस तरह खिलाफत मिली थी? ओ यार फैसल भाई यार छड्डो ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਤੁਸੀਂ देखो कि ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਾਲਮ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰਦੇ ਪਏ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣੋ। फैसल भाई आपके पास जवाब नहीं है हदीस का कि आपको मिर्जा साहब तक जाना पड़ता है। आप सबको मैंने उस दिन वही काम वो कर रहे हैं, यही काम आप कर रहे हैं। यही वो वजह है कि वो जाते हैं। मैं ये समझता हूँ कि हमें ये बात हम करते हैं जब ऐसे वो डायरेक्टली देखें वो रसूलुल्लाह के ऊपर पहुंच जाते हैं। देखें ये ना एक होता है ना आपका कहते हैं ना जनरल नॉलेज, या वो क्या कहते हैं सिक्स सेंस होती है, या फिर आप कह लो कि समझने की जो आपकी हिस्स है। देखिए वजह मैं तो नहीं हूँ भाई, उन्होंने बात की है, मैं उनके ऊपर सवाल पूछ रहा हूँ कि अगर आपके नजदीक भाई हम उनको क्यों खलीफा लोग इसलिए बने हैं, तो नूरदीन बैरवी साहब की बेटी भी तो बशीरुद्दीन महमूद के साथ ब्याही गई थी, वो भी फिर इसी वजह से खलीफा बने। यार ये कैसी बात कर रहे हो यार फैसल भाई? वो कहते हैं कि आप ये बात करते हैं तो वो हमारे ये हम इस बात पे इल्जामी जवाब देंगे इनको। मैं को सुन रहे हो ਨੂਰੁদ্ਦੀਨ ਦੀ ਔਕਾਤ ਕੀ ਹੈ ਖਲੀਫਾ ਬਣਨ, ਸਾਡੇ ਖਲੀਫਾ ਦੇ ਨਾਲ ਕੰਪੇਅਰ ਕਰਨ ਦੀ? ये इल्जामी जवाब नहीं मैं उनको दे रहा हूँ। ਤੁਸੀਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂ ਇਹ ਕਰਦੇ ਹੋ।
मैं उनको शट अप कॉल दे रहा हूँ, इल्जामी जवाब नहीं दे रहा। यार शट अप कॉल इल्जामी जवाब ही है, शट अप कॉल इल्जामी जवाब है, और क्या है? जो उसके मैंने तो आपको बताया, जो अल्फाज उसने इस्तेमाल किए हैं वो बात ही झूठ है। ये तो क्या आपने पढ़ के सुनाया है, ये कोई हदीस का रेफरेंस उन्होंने दिया हुआ है जो आप पढ़ के सुना रहे हो? उन्होंने कुछ भी नहीं दिया भाई, वो कुछ भी नहीं दिया। कल अस्कानी के पास आया था ये जो अवैस ने अभी पढ़ा है, अवैस ने यार, उसने कुछ भी नहीं दिया फैसल भाई, उसने कुछ भी रेफरेंस नहीं दिया, किसी चीज का रेफरेंस नहीं दिया। कल वो अस्कानी के पास आया, अस्कानी साहब ने, मैंने उसको पूरी दीजिए, पंजाबी में बात है, मैंने उर्दू में ट्रांसलेट करके उनको बताई। उन्होंने कहा कि ऐसी कोई बात किसी हदीस में नहीं लिखी, ये झूठ बोल रहा है। और वो आगे से कहता है मैं तुम लोगों को नहीं जवाब दूंगा, अपना कोई बड़ा आलम लेके आओ तो उसके सामने मैं ना इसको बताऊंगा। हदीस है मेरे पास, सुन्नियों की किताबों में है, अबू हुरैरा से मरवी है रज़ियल्लाहु से। फिर उसने ये बात की, फिर अस्कानी साहब ने उसको फिर चंगियां सुनाइयां फिर उसको कि तुम ये झूठ बोल रहे हो, ये बहतान लगा रहे हो। यार हम जब आप सल्लम की बात हो या खुलफा की बात हो ना, हमें उसके कंपैरिजन मिर्जा साहब की बात नहीं रखनी। हम क्यों रखें मिर्जा साहब की बात? या खलीफा, उनके खलीफा की क्या बात? उनका खलीफा खिलाफत है क्या उनकी? कुछ भी नहीं है हमारे सामने। हम उसको कंपेयर करते हैं उमर के खिलाफत के साथ। आज उसने कहा था कि 11:30 बजे उस्मान भाई, फिर आप अपने वाला, फिर आप ठीक है, आप अपने वाला ही करें कि वो इल्जाम लगाते जाएं और आप उस इल्जाम की सफाइयां ही देते जाएं फिर कि नहीं भाई ये हम तो उनसे सबूत मांग रहे हैं ना, हम तो उनको कह रहे हैं कि तुम एक दजल कर रहे हो, तुम बहतान लगाए, तुम शातमियत कर रहे हो, इसका सबूत दो। तुम कहते हो तुम्हारी किताबों में लिखा हुआ है, वो भी हदीसों की किताब में लिखा हुआ है, सबूत मांग रहे हैं उनसे। वो लाकर दिखाए ना, वो लाकर दिखाए, उसका काम है दिखाए, फिर उसके ऊपर जवाब देंगे हम इंशाल्लाह। यही तो भाईजान सवाल है, और क्या सवाल है? ओ बीबी दे दिया तो बताओ कौन सी हदीस उसने पेश की है वहां पे? दे दिया फुरकान की बराड़ पर। तुम्हारा तो काम ही है। दूसरा ये भी याद रखे, दे दिया वाली बहन, ये भी याद रखे, वो जो आपको फुरकान कैंप के ऊपर दिखाता है ना, वो हदीस की किताब नहीं होती, वो कादियानियों की एक किताब है जिसके ऊपर इनके मुसलमानों के ऊपर इतराज है। और उसमें से जो आपको अरबिक वो पढ़ के सुनाता है ना, वो मुसलमानों की किताबों के स्कैन नहीं है, बल्कि वो आप लोगों ने छापे हुए हैं और उनमें अरबिक के अल्फाज में तो तब्दीली है सो है, उर्दू के तर्जमे आपने उनके अपनी मर्जी से घड़े हुए हैं। और वो अरबी तो पढ़ता ही नहीं है फैसल भाई, अरबी तो आती नहीं है उस बंदे को। नहीं, उसके 2-3 दफा उसने वो जो उस किताब के अंदर अरबिक टेक्स्ट दिखाए हैं, वो हदीस के अंदर मौजूद ही नहीं है वो अल्फाज। ऐसा ही है, ऐसा ही है। मेरे नजदीक अगर मेरे पास किसी चीज का हवाला नहीं है तो फिर वो कोई फायदा ही नहीं है उसका। हवाला लाओ पहले। यही उसको पूछा, किताब है कोई, उसको यही पूछा है कि भाई हवाला दो। असल में फिर हमने एक शिया की तफसीर निकाली, उसमें इसकी मिलती जुलती बात थी, लेकिन ये जो है ना कि मैं तुम्हारे बाप को, वालिदैन को मैं खलीफा बना दूंगा और इस बात को दबा दो, ये उनकी किताब में भी नहीं है। उनकी किताब में भी ये लिखा हुआ है कि हजरत सफिया को रज़ियल्लाहु को और हजरत आयशा रज़ियल्लाहु को ये खबर दी कि तुम्हारे वालिदैन खलीफा बनेंगे, उसमें भी अल्लाह की तरफ से खबर की बात हो रही है। पर ये इतने जालिम लोग हैं, ये कुछ और बात कर रहे हैं। और इनके बड़े बड़े, वो मौलवी ब्रैच ऊपर नहीं आया ना, क्यों नहीं ऊपर आया मौलवी ब्रैच? वो बैठा हुआ था फुरकान के पास, अगर आके वो बताता उसने क्या जवाब दिया वहां पे। और वो आपका दोस्त भी नीचे चला गया, चंगड़ भी। ओए उसको तो छोड़ दो यार, वो तो पागल हो गया हुआ है। इतनी गाली निकाली उसने मुझे ये थर्सडे को, इतनी गालियां, माँ बहन की गाली निकाली उसने, उसको पागल है, वो पागल हो गया है। और जब से मिर्जा साहब ने खुतबा दिया ना, महसूस है गालियां मत दो, इसने जिद में पकड़ ली मिर्जा साहब के साथ कि मैं तो मां पर करांगा लोगों की। बड़ा बा सफिया बाजी, सफिया बाजी, किसी ने चाय पीनी? आपको पता है मिर्जा बशीर साहब ने, मैं जानती नहीं हूँ किसी मिर्जा बशीर साहब को। अल-फजल में लिखा है कि हमें मसीह मौद ने करना यार, शार्प शूटर उन्होंने मना किया, वो कहते हैं कि ना करो बात। यार माफी दे दो भाई, माफी दे दो, छोड़ दो मिर्जा साहब यार, छोड़ दो मिर्जा साहब। वो कहते हैं कि उनके मुतालिक बात करोगे तो जवाब में शातमियत होगी, वो ये कह रहे हैं। नहीं, टॉपिक माफी दे दो यार, माफी दे दो। टॉपिक की बात होती है क्या? टॉपिक सिस्टर मतलब दोनों साइड से एक ही काम है।
बाजी जी टॉपिक यही है कि तमाम अंबिया की तौहीन की जा सकती है, तक की जा सकती है। किसी की जरूरत है? नहीं, वहाँ पे भी ये लिखा हुआ है। लगा देता हूँ सामने, आप देख लें, पढ़ नहीं, लें। वहाँ पर यार ये लिखा है। जिनकी, मेरी बात सुने यार शार्पशूटर भाई, जिनकी अजमतें खुदा की ज़ात जो है, जिसकी अजमत करे, उसकी तौहीन कौन कर सकता है? हो ही नहीं सकती उसकी यार, क्या बात है। ये मर्ज़ियों वाला फार्मूला जो है ना, ये ना पेश किया करो कि जिनकी अल्लाह अजमत करता है उनकी तौहीन कौन कर सकता है। तो फिर एक बात बताओ, अल्लाह कहता है कुरान में वो तो इज्जो मंतशा वो तो जिल्लो मंतशा, तो तुम लोग क्यों अपनी इज्जत बचाते फिरते लोगों से? क्यों बनाते हो अपनी इज्जत जाके लोगों के अंदर? ना बनाया करो, को मुझे अल्लाह ही देगा इज्जत, वही देगा। अल्लाह देगा इज्जत, हमको हमारा तो ईमान यही कि अल्लाह देगा इज्जत। हम तो नहीं लोगों से लेते भाई, हम अल्लाह से इज्जत मांगते हैं, लोगों से नहीं मांगते। तो जब ये आपके आते हैं खतीब आते हैं, उनकी गर्दान में इतना लंबा कसीदा पढ़ते हो, सैयद पीर फलाना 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 फलाना, जिस तरह ये मिर्जा बजूर सा लगाया हुआ है, पता नहीं केड़ा मशहूर। वो हमारे बड़े हैं भाई, इसलिए हम उनकी इज्जत करते हैं। आप करते हो ना। मुझे कोई पोस्टर बना देगा, उस्मान पोस्टर बना के दो मुझे, कोई बना दे मुझे। टिकटॉक का पोस्टर मुझे नहीं बनाना आता, सिखा दे कोई या बना दे। तो बाजी चैट जीपीटी है। हाँ है, लेकिन वो फ्री वाला है ना, वो चैट जीपीटी तो सुने ना, फ्री वाले में बनेगा, टेंशन नहीं। लॉगिन है उसके ऊपर, साइन इन किया हुआ है। हाँ, दिन में 4 पोस्टर बन सकते हैं, ठीक है। अच्छा, उस पर लिखना है पोस्टर, आगे टिकटॉक, भाई टिकटॉक का नहीं, कोई भी आपने उस पर लिखना है पोस्टर, ठीक है। और उसके आगे जो भी आपको चाहिए ना, आपने वो उसके ऊपर लिख देना है, वो खुद ब खुद आपको इमेज क्रिएट कर देगा। लेकिन वो टिकटॉक पे फिट हो जाएगा? क्योंकि हाँ, मोबाइल पे कुछ पिक्चर मोबाइल पे फिट हो जाएगा। अच्छा, मैं बहुत आपको वैसे चाहिए मेरी ब्रॉड। हाँ, अगर आपको वैसे बनाना है तो इन शॉर्ट कर लें डाउनलोड। ओ भाई, वो इन शॉर्ट मुझे अच्छा नहीं लगता, वो उसमें बड़ा कुछ सोचना पड़ता है। तो बाजी फिर हम पागल हैं जो इतनी वीडियो बनाते हैं, उसके अंदर सोच अपनी तारीफें खुद नहीं किया करो। हमने आपको आसान फॉर्मूला बता दिया है, जल्दी बनाने के लिए चैट जीपीटी। हाँ ठीक है, चैट जीपीटी से मैं लिखना चाहती हूँ। अभी उसको फॉर्मुलेट करना है, लेकिन है बड़ा मजेदार जुमला। आप मुझे इनबॉक्स करें, मैं वैट को भेज दूँ बना के। देखो, एक बड़े जुमले को मुझे शॉर्ट करना है। नहीं, मैं इनबॉक्स में बताती हूँ। आप मुझे बस इनबॉक्स कर दें, मैं बना देता हूँ। ये वैस बड़ा गुरु आदमी है, देखे पीछे डिग्री भी लगाई है इसने, वेब डेवलपर भी रह चुका है। ये गुरु नहीं है, ये गरु है, गरु। नहीं आदम भाई, आपको पता चल गया ना। आदम भाई, आपकी बात गलत है कि नादिर साहब ने बयान दिया कि मसीह कादियान सही औरतों को ये फलानी गालियां देते थे, उसके बाद चंगेज खान ने शुरू की। चंगेज खान इस बयान से बहुत पहले सरवा बाजी को भी गालियां दे चुका है, सादिया बाजी को भी गालियां दे चुका है। भाईजान आदम भाई, जो चंगेज खान है ना, ये इसने किसी से नहीं सुना, इसने अपने वालिदैन से सुना हुआ है। मुझे तो पिछले साल के चंगेज खान की चीखें याद आ रही हैं, जब इसने कहा था कि मैं कसम खा के कहता हूं कि अगर कोई साबित कर दे कि अल्लाह के नबी ने ये हुक्म दिया है उन लोगों को कि उनको ऊँट के अंदर पेशाब मिलाकर दवाई के तौर पे पीना चाहिए, तो मैं जमात छोड़ दूंगा। और मैंने जब अगले दिन जमात की वेबसाइट से इनकी बुखारी की वही हदीस खोल के लफ्ज़ दिखाए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको हुक्म दिया है, और फिर नीचे से उसकी तशरीह में दिखाया कि इनके रब्वा के हार्ट इंस्टीट्यूट में दिल की शरियानों का इलाज इंसानी पेशाब से किया जाता है, वो उसी हदीस की तफसीर में इनकी वेबसाइट के ऊपर लिखा हुआ बुखारी की इसी हदीस की। तो इसने जमात छोड़ने से इनकार कर दिया उस्मान भाई। दिन पहले इसने अल्लाह की कसम खा के कहा था कि ये लफ्ज़ दिखा दे हुक्म का लफ्ज़, और मैंने वो हुक्म का लफ्ज़ इनकी अपनी वेबसाइट से उसी हदीस की तर्जुमे में भी और तफसीर में भी दोनों जगह से दिखाया, और वो मैंने वीडियो बना के अपनी प्रोफाइल पे भी चढ़ाई हुई है।
बुखारी का उसका मैंने टाइटल रखा हुआ है। याद है आपको शार्प शूटर पिछले साल? जी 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 याद है मुझे बिल्कुल। और फैजी भाई ये 2 हफ्ते पहले की बात है, मेरे साथ